کہتا ہے معصومیت عمر کی محتاج ہے؟ کون کہتا ہے شرارت پر ہم کو اعتراض ہے؟ کھیلتے ہم تب بھی تھے، اب بھی بس 10 برس کا دراز ہے۔ آج پھر وہی دوستی کی آغاز ہے، ساتھ تو تب بھی تھا، اب بھی بس 10 برس کا دراز ہے۔ 10 years challenge with Sheetal Blankets.